کر چکا ہوں کہ لڑکی کا شادی کا کھانا کرنا کیسا ہے. لڑکی کا شادی کا کھانا کرنا یہ سنت نہیں ہے, لیکن کوئی کر دے تو اس کی کوئی ممانعت نہیں ہے. دونوں باتیں اپنی جگہ ہیں. لیکن اگر یہ کھانے ہماری شادیوں پہ بوجھ بن جا رہے ہیں, یہ کھانے اگر ہماری شادیوں کے نہ ہونے, دیر سے ہونے اور ٹوٹنے کی وجہ بن جا رہے ہیں, تو پھر ان کو اوائڈ کرنا ہی بہتر ہے. اور میں پھر یہ کیوں کہوں گا, اگر ایسے کھانے جو آپ کی شادیاں نہیں ہونے اور ٹوٹنے اور خراب ہونے اور رشتے خراب ہونے کی وجہ بن رہے, تو ایسے ولی میں بھی نہیں ہونا چاہیے, صرف شادیاں ہی نہیں. لیکن کچھ لوگوں کا ایسا مقصد ہوتا ہے, وہ ضد کرتے ہیں کہ آپ بولو کہ شادی کا کھانا حرام ہے. شادی کا کھانا حرام نہیں ہے, وہ حلال کھانوں میں سے. لیکن کسی حلال میں بھی آپ غلو کر دے, حد سے تجاوز کر دے, تو وہ حرام کے درجے تک جا سکتا ہے. اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے. جن میں سے شادی دو ولی میں, دونوں کے کھانے ہمارے پاس ویسے ہو چکے ہیں. ولیمے کے لیے جب تک 10 لاکھ روپے جمع نہیں, ولیمہ نہیں ہو سکتا. یہ کھانا بھی تو آپ کو شادی سے روک دے رہا ہے, صرف لڑکی کا نہیں, لڑکے والوں کا بھی تو مسئلہ ہو رہا ہے نا, تو ولیمے کا بھی نہیں ہونا چاہیے. تو یہ تو دونوں پہ لاگو ہو جائیں گے. حالانکہ ولیمے کھانا مسنون ہے, سنت ہے, لیکن اگر اس میں بھی غلو ہو جائے, زیادتی ہو جائے, ظلم ہو رہا ہے, زیادتی ہو رہی, تو یہ بھی درست نہیں. دکھاوے اور ریا کے لیے کرے, یہ بھی درست نہیں ہے. سیم لڑکی والوں کا. لیکن کچھ لوگ بولتے ہیں لڑکی کھانے کو حرام بولو, لیکن آپ کے حرام نہیں بولنے سے بہت مسئلہ ہو رہا. آپ حرام بولیں گے تو بہت سارے آپ کے فالوور تھے وہ نہیں کریں گے. لیکن آپ سوچیے, اگر ہم لڑکی کے کھانے کو حرام قرار دے دیں گے, تو کتنے کھانے ایسے ہم شریعت کے آٹومیٹک حرام کر دے رہے. کسی نے گاڑی لیا, وہ بول رہا خوشی میں کھانا کر, حلال ہے حرام, وہ بھی حرام ہو جائیں گے. تو جب لڑکی بیٹی کی شادی میں کوئی خوشی میں نہیں کر سکتا, تو پھر گاڑی خوشی میں کھاتے ہوں گا. کوئی پاس ہو گیا, وہ بول رہا بھائی بچے میرا پاس ہو گیا, کھانا کھلانا ہے, حلال ہے حرام, حرام ہو جائیں گا وہ بھی. تو دیکھیے غلو ہے. اب کوئی گاڑی کے کھانے کو اتنا وہ کر دے رہا ہے جس کے سے لوگ گاڑیاں لینا چھوڑ دے رہے, اتنا پیسہ جا رہا گاڑی لینے میں کہ لوگ اس سے ڈبل تو کھانا کھا لے رہے. تو پھر میں کہوں گا یہ کھانا بھی غلط ہے. تو سیم ایشو لڑکی کھانوں کا بھی ہے. السلام علیکم. آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سبق حقدار بنیں. روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں. جزاک اللہ.